سیکولرزم کا مطلب لا مذہبیت نہیں ہے، ہما مذہبیت لا دینیت. مذہب تو سارے ہمیں ایکسیپٹیبل ہیں، وی آر ریڈی ٹو ایمبریس، یہی بات کہتا ہے بش بھی، وی آر ریڈی ٹو ایمبریس اسلام. ہم تم ہمارے ہاں آئے، تم نے سینیگاگز خرید لی، یہودیوں کی عبادت گاہیں اور مسجدیں بنا لی، ہم نے تو اعتراض نہیں کیا. تم نے چرچ خریدے، مسجدیں بنا لی، ہم نے تو اعتراض نہیں کیا. تم نے یہاں کے افرو امریکنز کو کنورٹ کر کے مسلمان بنا لیا اور کچھ گوروں کو بھی بنا لیا، ہم نے تو اعتراض نہیں کیا نا. تو اسلام سے ہماری کوئی جنگ نہیں ہے. اسلام ایز اے مذہب وی آر ریڈی ٹو ایمبریس، بٹ اسلام ایز اے پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس. اسی کو وہ کہتے ہیں فنڈامنٹلزم. اس سے ہماری جنگ ہے. اور اس وقت چونکہ کچھ فنڈامنٹلسٹ لوگوں نے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے اس کے اوپر دہشت گردی کا لیبل لگ گیا ہے، تو وہ فنڈامنٹلزم کو ایکویٹ کرتے ہیں ٹیررزم کے ساتھ. تو اسے کبھی کہتے ہیں وار آن ٹیرر، وار آن ٹیررزم، وار آن فنڈامنٹلزم. حقیقت میں یہ جنگ ہے اسلام کے نظام حیات کے خلاف، عقائد کے خلاف نہیں، عبادات کے خلاف نہیں، رسومات کے خلاف نہیں. اسلام ایز اے پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم، اس کے خلاف جنگ ہے.